जदन करीम तो मंगिए कर सोच तो ढेर अता देंदा है। सलामत रहो जेड़े वहम गुमान च नहीं आंदे ओ सुख भी झोली पा देंदा है। और घत्ते आदम वास्ता मदनी दा उसे वेले मेल करा देंदा है। लै फता निकी जी गलती तू आलम इबलीस बना देंदा है। मेरी ड्यूटी हो गई है गुरबत के हवाले नाल अल्लाह साईं आके भाई आप नमान चदड़ साहब डुडियाना साहब अल्लाह साईं मेरे गुरबत सा टांग लाए नी जिम्मे कई खुशहाल दे कर दे या मैनू भी दे या लग दे मेरे मुठू मेरे नाल दे कर दे। और ये जुमले माफ महबूब दा सदका मेरे गलत सवाल दे कर दे या मालका दे छत फाड़ के रोजी या रोजे साल दे। सलामत रहो बेपनाह मोहब्बता आके भाई मारस लक्ष मार मनोवर लक्ष मुमताज डॉक्टर मुमताज लक्ष साईं सजना दा कूड़ ते पद अपना आज वेख विखा के हटना है। फखरेशिया मार अल्ताफ बरवाना साहब सजना दा कूड़ ते पद अपना आज वेख विखा के हटना है। पिछा बिल्कुल हुण सर फामना कुछ नहीं टिल सारा ला के हटना है। और मेरे अंदर फराद का जज्बा है ओनू गल समझा के हटना है। या जीने रुस्तम हटना ही नहीं या सजन मना के हटना है। सलामत रहो बेपनाह मोहब्बता जी मेरे बिरादा हुक्म साईं बेपनाह मोहब्बता ऑफिसर पंजाब पुलिस मार मुनवर साहब साईं पा होमना जुर्म जहान च कोई नहीं पा शेर तू होवे कोई ना कंड मगरू अक्सर वारो वैंदन जे कंड मगर खलोवे कोई ना। साहबजादा साहब दुए मुल्क ते रुस्तम दोष फजूल जे चंगा आप च होवे कोई ना लख लानती हो जे जीवन ते जो पिछू मार गया रोवे। सलामत रहो बेपनाह मोहब्बता एक ताड़ी रहा के मारो दो चार दौड़े रह गए कोई लंबी चौड़ी तमीज नहीं। मेहरबानी भैया साईं आके भाई एक था खुदा दी सावे मारा लक्ष खुदा दी सावे में बाल कोई ना तुझे ना देना है बयान कूड़ा है। खुदा दी सावे मैं बाल कोई ना तुझे ना देना है बयान कूड़ा है। मैं जुर्म कीता ते कैदी होया मैं ना आधा जिंदान घोड़ा है। और तू अंदरों अंदरी रकीब मेरे हबीब रुस्तम बनैंदा वतना या मन में कीती है बेजमीरी या आंख सारा जहान कूड़ है। सलामत रहो किबला नासिर तैयब साहब अनादी अग पे बलदी है बुझा सकना है तो बिस्मिल्ला वफा दे पूर बुढ़दे नू बचा सकना है तो बिस्मिल्ला। डुडियाना साहब मेरे रुस्तम महल कोई नू तैनू मैं साफ दस छड़िया है ऐ रुत रंगीन पखियां विच निभा सकना है तो बिस्मिल्ला। बड़ी मेहरबानी भाईजान साईं सिर वारने पौंदन संगतां तू एडी सौखी बचदी भाग नहीं सारी जिंदगी पारे कीतियां ते दे सकदे नीचियां ठग नहीं। तैयब साहब चंगे खून ते लगदे पेड़ चरांदे पेड़ छोड़ के वैंदे भाग नहीं अंजे मुल्क न भोले रुस्तम जाया कान वडिया लड़ते डाग नहीं। सलामत रहो और घोर दौड़ा इससे जमाने साईं जी पुलिस ऑफिसर बैठे मेरे वड्डे बिरा जटियाना साहब का हुक्म मैं बात पढ़सा ये तमील कर लवा किबला समर बरवाना साहब एक लगदे नु आखिया अपने महकमे की दलील दी है मारा संलक साहब मार मुनवर साहब तू सोना है हासद नजरा तू एक मिनट की तमीद है मैंने 50 बारी मेरे उस्तादा बजान तैयब साहब भाई आको बेस दौड़े तो रोकिया है लेकिन किदाई पुलिस डाक लवे किसी सियासी का कार्ड 200 रुपया कोई तरला मेरी दलील वेखड़िया बा तू सोना है हासद नजरा तू रख अपना आप बचा के अजकल दौर 2 नंबरी दा टोर मुखलस नाल रला के तैनू रुस्तम हुसैन दा शाह मनिया है तेरी जात दा बख्त अजमा के
جٹیانا صاحب راتی ٹپیاں پولیس دے ناکے تو تیری ہے تصویر بھی کھا سلامت رہو بے فنا محبتاں سائیں ایک لگدے نو آکھیا مارا سن لاکھ صاحب بھائی بابر کمر سمر بھائی راجہ صاحب سانگ لائے کے کچھ کم ظرفانوں ویلا بھوئتے بھار بنائی وطنائیں اوئی نہ کوئی نو پیڑچ کانڈ کجنی ہے جیڑے تو پانچ مار بنائی وطنائیں اور مینو ساڑن واسطے رستم جھایا جیڑے گل دے ہار بنائی وطنائیں وہ ایسائی ہو جے نوکر نہ رکھ دے جیڑے تو سردار بنائی وطنائیں سائیں جی بھائی جان ٹھیک ہو گیا کس سے بھائی احمد یار قید صاحب کس سے دور واقعی وطنہ تے بڑی ٹھاٹھ دی نبدی رہی ہے اور تو رکھ لے کہہ دے نفرت دے تائیں سنگت پھیک پہ گئی ہے تے بھاوے نہ دل پر مجبور ہو کے مینو اے گل آکھنی پئی ہے وہ تیرے ڈاڈیاں لگدیاں رستم جایا میری کیڑی لت بن لئی ہے اور قبلہ الطاف پروانہ صاحب جی ٹھیک ہو گیا برادہ حکم میں ملتے سنا دے سا بھائی راہ ہوندیاں رستم جان کے پاؤ نہیں چنگا راسے سجن کراتے وٹے مار نہ بخت دیا کر تو موئی اسرت دی خنگاتے چلا وقت زوال دا نہ آوے تو اے سنگ تے اللہ پرواتے کیوں جو کتے اٹھتے بیٹھیاں وڈ لیندن جدا بخت نہیں راندے جات سلامت اور برادہ حکمہ اوہ مائیں تے چاک نام رہا او دی ریشمی بائیں چمائے کملے سکھی وقت گزار کے ڈٹھا ہے پیب صاحب بڑے عرصے بعد نورانی چہرہ جھٹ کول کھلار کے ڈٹھا ہے ٹھگ باز دی آکھ کے چکھ پا کے وقت ظلم سوار کے ڈٹھا ہے او متا خواب نہ ہوئے رستم جایا چک بانتے مار کے ڈٹھا ہے اور اگے بہو برادہ حکمہ اگے بہو پیا کیتا ہے مگر تو ہڈے ہونا من حرام نہیں کرنا چٹا دیں تاکہ ان ذکر تو ہڈا کدی ڈھلدی شام نہیں کرنا لاکھ صاحب میں پاگل ہاں میرے جذبیاں دا جدا تویں احترام نہیں کرنا او تینو دنیا رستم مرشد مان لے میں بشر سلام نہیں کرنا اور لاکھ برادران سپرا برادران جی میں سنا لینا آخری بلا فمید دو دوڑے رہ گا ناکب بھائی تو بھی پریشان تھی اس سے سائیں جین ایک باری ذہن تو لا سٹے آئے او دا ذکر حالایا بات نہیں او جیڑا جان کے رسی آئے رسن دا ہاڑا انہوں رستم پایا بات نہیں تے جین منے آئے دل دی نائن دا حکم او دا حکم والایا بات نہیں تانگ پہ کے بھاویں سون نہیں سٹے آئے جدہ سٹے آئے چایا بات نہیں اور میرا اپنا فیورٹ دوڑا چودھری بھارت صاحب جدہ مک گیا ایک لگتے نو آکھیا جدہ مک گیا سانگا سان کیے جن مرضی دل جائیں دے بے شک ملک نو اکھیاں تے یا پلکاں ہیٹ پنائیں دے اللہ مالک کے نال رقیب رلا کے کر حملے روز جفائیں دے ہون توجہ اوے سا رستم واڑ تے چڑیاں کوئی نو اے دھمکیاں اور کدائیں دے بے بنا مبتا مارا سن لگ سے مار منور لگ سے دوبارہ نہیں مگر استاد بیٹھے ایک والی وال دے پلیر وہ میرا بھرا بھی آتا بھرا دا حکم بھی ہے محسن فروق سموٹ اللہ پاک ان کروٹ جنت نصیب فرمائے دو لینا لکھیاں بھائی عقب ستیانوی صاحب تاریخ مارا سن لگ صاحب تاریخ گواہ ہے دھرتی تے چنگا وقت سموٹ نبھایا ہے پر دو موسم دی موت اچانک سان بہو ارمان لوایا ہے اور آج دنیا مان گئی ہے رستم جایا آج دنیا مان گئی ہے رستم جایا درویش ایک سچ فرمایا ہے سنگتان دی در تاریخ دے وچ صدا یار نو یار مرایا ہے اور بلا تمید آخری دوڑا سائیں نا صدیے قطن خوش آمد تو جڑے لوگ نواب نہ ہون پچھے لڑک دران دے نکھیاں وے جدہ پورے خواب نہ ہون تے گال حق دی کرنی ہے رستم جھایا پروانہ صاحب جناب نو سبق گال حق دی
حق دی کرنی ہے رستم جایا ریج عزت ماب نہ ہون حالات خراب تا ٹھیک ہو سکتے انشاءاللہ خون خراب نہ ہون وسلام جی